نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وقام بالحجة ودعا إلى الحق صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة بزرگان محترم برادران عزیز آپ حضرات کو خاص ربیع الاول کے اس مہینے جس سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا تعلق رہا ہے اس نسبت سے ہمارے اس شہر میں حضرت قاری صاحب دامت برکاتہم العالیہ برابر ہم حقیروں کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے ہم سب کی ہمت افزائی کئی سالوں سے کر رہے ہیں. ہم آپ کے تہ دل سے ممنون ہیں, مشغول ترین ہیں. حضرت بخاری شریف کا اصح الکتب بعد کتاب اللہ بخاری شریف کا درس دیتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہماری شہر سے اور ہماری اس دعوت کو قبول کیا, ہم آپ کے تہے دل سے ممنون ہیں. میرے بزرگوں اور دوستو, اس وقت پوری دنیا میں ایک اس طرح کا ماحول برپا کیا گیا ہے, اس طرح کے حالات پیدا کیے گئے ہیں, اور یہ حالات خاص مقصد کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. اور آپ حضرات جانتے ہو کہ اسی درخت کو پتھر مارے جاتے ہیں جو درخت پھلدار ہوتا ہے. نیم کے درخت کو کوئی پتھر نہیں مارتا, لیکن آم کا درخت ہوتا ہے تو اس کو پتھر مارے جاتے ہیں. آج ساری دنیا میں اگر کوئی ٹارگیٹ پر اور نشانے پر ہے تو مسلمان, اور اس وجہ سے ہے کہ آج ہماری جو جنگ ہے وہ تہذیبوں کی جنگ ہے, کلچر کی جنگ ہے. اور یہ چاہتے ہیں لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, یہ یہود یہ عیسائی یہ ہرگز اس بات پر راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ ان کی ملت کی پیروی نہ کریں. اسی طریقے سے ہر ملک میں اسی طرح کی تہذیبوں کی جنگ ہے. جنگ اس بات کی نہیں ہے کہ آپ کا نام مسلمان رہے, جنگ اس بات کی ہے کہ آپ نام کے تو مسلمان رہو لیکن کام کے مسلمان نہ رہو. آپ نام کے تو مسلمان رہو لیکن کام کے مسلمان نہ رہو, جنگ اس بات کی ہے آپ کو اپنی تہذیبی قدروں سے دور کر دیا جائے, آپ کو اپنے شاعر سے کنارہ کشی اختیار کرنے پر مجبور کر دیا جائے, آپ کو اپنے نبی کی سنتوں سے دستبردار ہونے پر مجبور کر دیا جائے. ایسے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں. بزرگوں اور دوستو, ایسے وقت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے موقع پر ربیع الاول کے مہینے میں صرف جشن منانے نہ اور چند باتوں کا تذکرہ کر لینا یہ آپ کے اور ہمارے لیے کافی نہیں. اگر ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ جہاں ہماری جنگ ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جنتوں کا جنازہ نکال دیا جائے, اسلامی شاعر سے ہمیں کنارہ کش ہونے پر مجبور کر دیا جائے, وہاں ہمارا یہ نوجوان طبقہ اور ہماری یہ برادری طے کرے ہم ایک ایک سنت پر عمل کریں گے,
اگر اس بات کا تہیہ کرتے ہیں، ارادہ کرتے ہیں، تو یقیناً آج کا ہمارا یہ جلسہ مبارکباد کے قابل ہے۔ اور صحابہ کرام نے اس جاہلیت کے سامنے، کہ جاہلیت اپنے پورے طور پر اپنے پنجے گڑو چکی تھی اور تمام چاروں طرف سے جہالت کا دلدل میں پوری انسانیت ڈوبی ہوئی تھی، ایسے وقت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کی کس انداز سے تربیت کی تھی، عجیب و غریب تربیت کی تھی۔ مدائن کے شہر میں حضرت حذیفہ ابن یمان کھانا کھا رہے ہیں اور کھانا کھاتے ہوئے آپ کے ہاتھ سے لقمہ گر جاتا ہے، آپ کے ہاتھ سے لقمہ گر جاتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، اذا سقطت لقمت احدکم فلیأخذها ولیمت عنها الاذی فلیأکلها، جب تم میں سے کسی ایک کا لقمہ اگر گر جائے اس کو اٹھا لے، جو گندگی لگی ہے اس کو صاف کر لے اور کھا لے۔ آپ کی یہ سنت، آپ کا یہ پیغام صحابی کے سامنے تھا، انہوں نے اس لقمے کو اٹھایا، گندگی کو صاف کیا اور کھانے لگے۔ فارسی غلام جو کھانا کھلا رہے تھے، کوہنی ماری اور اشارہ کیا، ایسا نہ کرو، ایسا نہ کرو، اس لیے کہ آپ ایران میں کھانا کھا رہے ہو، ایران کے لوگ بڑے شائستہ ہوتے ہیں، بڑے مہذب ہوتے ہیں، بڑے سلیقہ شعار ہوتے ہیں، آپ اگر ایسا کرو گے تو یہ لوگ آپ کو تانا دیں گے کہ عرب جنہوں نے کبھی کھانا دیکھا نہیں تھا، یہ ندیدے قسم کے لوگ ہیں، انہوں نے کبھی ایسا کھانا دیکھا نہیں تھا، اس لیے یہ لقمہ اٹھا کر کھانا کھا لیں۔ عزیزوں، بزرگوں، وہ ایک صحابی پر قربان جائیے، اس نے ساری تہذیبوں کو کچل کر رکھ دیا اپنے ایک جملے سے، اپنے ایک جملے سے ساری تہذیبوں کے دل دادوں کو جو جواب دیا ہے، وہ آپ کے اور ہمارے لیے عبرت کا سامان رکھتا ہے۔ کیا کہا، کیا کہا؟ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستو، ذرا کان کھول کر سن لو، یہ فرمایا، اترکو سنت حبیبی لہا اولائن ہو مقو، میں ان بے وقوفوں کی وجہ سے جن کو آپ تہذیب کے علم بردار کہہ رہے ہو، جن کو آپ یہ کہہ رہے ہو یہ سلیقہ شعار ہے، جن کو آپ مہذب کہہ رہے ہو، ان کو ایک ہی لفظ میں کہہ دیا، تہذیب اگر ہوگی تو محمد کی تہذیب ہوگی، سکہ اگر چلے گا تو محمد عربی کا چلے گا، باقی جتنے سکے ہیں وہ رائج الوقت نہیں ہیں، وہ ساروں کا وقت پورا ہو چکا، وہ جو ہے آؤٹ آف ڈیٹ ہو چکے، وہ سارے کے سارے سکے آؤٹ آف ڈیٹ ہو چکے، اپ ڈیٹ اگر کوئی سکہ ہے تو محمد عربی کا سکہ ہے۔ اور یہ کہا، اترکو سنت حبیبی لہا اولائن ہو مقا، میں ان بے وقوفوں کی وجہ سے میرے آقا کی سنت کو چھوڑ دوں، یہ نہیں ہو سکتا۔ میرے بزرگوں، آج ہمارا حال یہ ہے کہ محمد عربی یہ کہہ رہے ہوں کہ پجانا ٹکنوں سے اوپر رکھو، ہمارا پجامہ ٹکنوں سے نیچا چلا جاتا ہے، اور اگر ایک ہیرو یہ کہہ دے، فیشن والا یہ کہہ دے، پجامہ اور اس کی پینٹ اوپر آ جائے آدھی پنڈلی کو، تو اس کے جو ہیں نقشے پر جو ہیں ہماری پینٹ آدھی پنڈلی تک آ جاتی، اور پھر بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں۔ محمد عربی کے ماننے والوں، ذرا شرم سے ہمارا سر جھک جانا چاہیے۔ بالوں کی کٹنگ اگر آپ دیکھ لو تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ کسی انگریز کے بچے ہیں یا کسی اور تہذیب کے علم بردار۔ چہرے اگر ہمارے مہرے دیکھے جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ ان کو محمد عربی کی کوئی ہوا تک بھی نہیں۔ میرے بزرگوں، آپ جو ہیں 12 ربیع الاول کے مہینے میں صرف اس وجہ سے جمع ہوئے ہو کہ نعرے بازی کرو گے، صرف اس وجہ سے جمع ہوئے ہو کہ کچھ باتیں تذکرہ کر لیا جائے گا، یہ دنیا میں کبھی انقلاب نہیں لا سکتے۔ ہمیں اگر جو ہے یقیناً دنیا کے لوگوں کو بتانا ہے تو محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو ہماری زندگی میں جو ہے زندہ کرنا ہوگا، اور اپنی عملی زندگی کو اس سانچے میں ڈھالنا۔ میرے بزرگوں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کیا زندگی تھی؟ میں آپ کا وقت زیادہ نہیں لوں گا، اس لیے کہ ہمارے حضرت یہاں موجود۔ بزرگوں، یاد ہے فتح مکہ کا وہ موقع، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق دنیا کو بتا دیجیے، یہ اخلاق تھے۔ سعد ابن عبادہ جو ہیں جھنڈا لیے ہوئے جا رہے ہیں، اور حضرت سعد ابن عبادہ نے یہ کہہ دیا، الیوم یوم الملحمہ، الیوم یوم الملحمہ، آج تو
ہستی کا بوٹی کا دن ہے. آج تو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کا وقت ہے, بہت ستایا ہے. ہمارے نوجوانوں کا جو ہے انہوں نے جس انداز سے جو معاملہ کیا ہے, ہماری عورتوں کے ساتھ جو سلوک کیا ہے, ہمارے نسل کو جو ہجرت کرنے پر مجبور کیا ہے, آج موقع ہے کہ ان کی ٹیکا بوٹی کی جائے. کسی نے آگے یہ شکایت کر دی, آپ نے فوراً ہی جو ہیں ان کے ہاتھ سے جھنڈا لے لیا اور ان کے بیٹے کو جھنڈا دے دیا, اور آپ نے وہی جملے کو پلٹ کر یہ کہا, الیوم یوم المرحمہ, آج ٹیکا بوٹی کا دن نہیں ہے, آج تو پاس و لحاظ کا دن ہے, آج تو معافی کا دن ہے, آج تو صلہ رحمی کا دن ہے. الیوم یوم المرحمہ, آج تو جو ہے صلہ. الیوم تستعظم الکعبہ, آج تو کعبہ کی عزت میں چار چار لگائے جائیں. پھر فرمایا, لا تسریب علیکم الیوم, تمہارے اوپر کوئی مواخذہ نہیں. بزرگو ذرا یاد کرو, عثمان ابن طلحہ شیبی جب آپ جا رہے ہیں ہجرت کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اور اس کے پاس سے بیت اللہ کی چابی منگوا رہے ہیں کہ بیت اللہ کی ذرا چابی دو, میں دو رکعت نماز ادا کر لوں. عثمان ابن طلحہ شیبی تلخی کے ساتھ جواب دیتے ہوئے چابی دینے سے انکار کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں, عثمان اس وقت کیا حال ہوگا جب یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی؟ اس وقت عثمان کہتے ہیں, جس وقت آپ کے ہاتھ میں چابی ہوگی قریش ذلیل ہو جائیں گے اور بیت اللہ کی عزت خاک میں مل جائے گی. پھر کہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام, فتح مکہ کا موقع ہے, آپ آتے ہیں اور آنے کے بعد جو ہیں چابی آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے بیت اللہ, حضرت علی پیش پیش ہیں, اے اللہ کے نبی آپ نے بہت ساری ذمہ داریاں ہم کو دی ہیں, تو اس حجابہ کی ذمہ داری, اس چابی کی ذمہ داری بھی ہمیں دے دی. لیکن آپ عثمان ابن طلحہ شیبی کو بلاتے ہیں اور بلا کر وہ یہ کہتے ہیں, کہاں ہے عثمان؟ فرمایا, آئے, اور ان کے حوالے چابی کرتے ہیں جنہوں نے چابی دینے سے انکار کیا تھا, اور یہ کہا, اے عثمان یہ بیت اللہ کی چابی رکھو, اور تم سے چابی کا چھیننے والا ظالم ہوگا. بزرگوں اور دوستو واقعات ہیں, ہمارے حضرت یہاں موجود ہیں, انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ آپ حضرات کو بیان کریں گے. عرض اتنی ہی بات ہے کہ ہم کہیں ایک طرف شکایتوں کے شکوے و شکایت کر رہے ہیں, لیکن مسئلہ وہ نہیں ہے. ہم الزام ان کو دیتے تھے, قصور اپنا نکل آیا. اور حقیقت یہ ہے, ترجن نجات ولم تسلک مسالکہا, ترجن نجات ولم تسلک مسالکہا, فإن السفینۃ لا تدری علی الیبسی, نجات تو چاہتے ہو لیکن نجات کا راستہ اختیار نہیں کرتے, نجات تو چاہتے ہو لیکن نجات کا راستہ اختیار نہیں کرتے. کشتیاں جو ہیں خشکی پر نہیں چلا کرتی, اس کے چلنے کے لیے تو پانی چاہیے. اس لیے اگر نجات حاصل کرنی ہے تو نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کا راستہ اختیار کرنا پڑے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا, ان کی سنتوں پر عمل اور ان کی ساری سنتوں پر عمل. ہم نے تو سنتوں میں بھی جو ہے کچھ سنتیں لے لی ہیں, معاف کرنا, کہتا ہوں وہی بات, سمجھتا ہوں جسے حق, میں زر حلاحل کو کبھی کہنے سے کافن. سنتوں میں بھی وہ سنتیں لی ہیں جو آسان سنتیں ہیں. کیا غزوہ بدر کی سنتیں ہمارے پاس سے کیوں گم ہو گئی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عملی زندگی کا جائیں کہاں ہے ہمارے پاس؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ جب سب سے پہلی وحی نازل ہوئی ہے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں, زملونی, مجھے چادر اڑا دیجئے, پریشان ہیں, پسینے سے شرابور ہیں, خائف ہیں. ایسے وقت میں حضرت خدیجہ قربان جائیے اس خاتون کی فراست پر, اس خاتون کے احسان پر. آج تک امت جو ہے اس خاتون کے احسان کو حق ادا نہیں کر سکتی, اس لیے کہ جو نبی پریشان تھا اور خائف تھا وہ تسکین چاہتا تھا, تسلی کے الفاظ چاہتا تھا. وہ تسلی کے الفاظ اگر کسی نے دیے تھے تو ماں خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ, اور کس انداز سے تسلی دی تھی, سیرت کی کتابوں میں اس سے بہتر وہ الفاظ نہیں ہو سکتے. کیا کہا؟ کلا واللہ ما یخزیک اللہ, اے اللہ کے نبی ہرگز نہیں, اللہ آپ کو ضائع اور رسوا نہیں کرے گا. اور کیوں نہیں کرے گا؟ اس کے اوصاف بیان کیے ہیں, وہ اوصاف پر ذرا کان کھول کر سن لیں ہم
کیا فرمایا؟ کلا واللہ ما یحزیک اللہ، ہرگز اللہ آپ کو رسوا ضائع نہیں کرے گا، اس لیے انک لتصل الرحم، آپ تو صلہ رحمی کرتے ہو، آپ تو رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات کو جوڑتے ہو، کیا آج ہم اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھیں، بھائی بھائی سے کٹا ہوا، بھائی بہن سے کٹی ہوئی، رشتے ناٹوں کا جو ہے جنازہ نکل چکا ہے۔ فرما رہے ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، کل انک لتصل الرحم، آپ تو صلہ رحمی کرتے ہیں، وتحمل الکل، بوجھ کو اٹھاتے ہیں، لوگوں کے بوجھ کو اٹھاتے ہیں، وتکسب المعدوم، محتاجوں کی مدد کرتے ہیں، وتغری ضعیف، مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں، وتعین علی نوائب الحق، اور حق کے راستے میں اگر کوئی رکاوٹ آتی ہے، کوئی پریشانی آتی ہے، تو آپ اس کے مددگار بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں، آپ میں یہ اوصاف ہیں۔ حضرت خدیجہ یہ کہنا چاہ رہی ہیں، آپ کے یہ اوصاف میں نے شب و روز دیکھے ہیں، آپ کی جلوت کی زندگی میں بھی دیکھے ہیں اور خلوت میں بھی دیکھے ہیں، میں نے آپ کو پوری طرح جانچا ہے اور یہ الفاظ آپ کے دیکھے ہیں، اور جس کے اندر یہ اوصاف موجود ہوں، ہرگز ہرگز وہ ضائع اور رسوا نہیں ہو سکتا۔ کیا ہم بھی یہ اوصاف پیدا کر لیں جو میرے نبی کی زندگی میں تھے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے ان اوصاف کو امت کے سامنے بڑی جرت اور ہمت کے ساتھ تسلی دیتے ہوئے بیان کیا تھا، اور آپ کو اس سے تسلی حاصل ہوئی تھی۔ اگر آج بھی وہ امت میں وہ اوصاف پیدا ہو جائیں، تو میرے بزرگوں اور دوستوں، یہ امت ہرگز ضائع نہیں ہو سکتی، برباد نہیں پر ہو سکتی۔ ساری دنیا کی طاقتیں مل کر اگر اس امت کو ضائع و برباد کرنا چاہیں، تو یہ برباد نہیں ہو سکتی۔ اللہ کرے ہمیں جو ہیں یہ اس وقت سمجھ میں آ جائے۔ میں اس پر اپنی بات ختم کروں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔